آپ کو کیسے معلوم ہوگا کہ میرا کتا درد محسوس کر رہا ہے؟ آئیے دیکھتے ہیں وہ کون سی علامات ہیں جنہیں دیکھ کر آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آپ کا کتا درد سے دوچار ہے۔ مگر اس سے پہلے نیچر میگزین کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ میں ہمیں بتائیں کہ آپ کس موضوع پر ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں۔ ہم آپ کی رائے کا احترام کریں گے۔ اکثر ہمارے کتے خاموشی سے دوچار ہوتے ہیں کیونکہ کتے بول نہیں سکتے۔ بعض اوقات انہیں درد کا عارضہ ہوتا ہے تو یہ نہیں بتا سکتے، چاہے وہ درد چوٹ لگنے کے نتیجے میں ہو یا کوئی بنیادی مسئلہ ہو۔ نمبر 1، غیر سماجی یا جارحانہ سلوک۔ پہلی نشانی، کتے آپ کا دروازے پر استقبال کرنے کے لیے دوڑنا چھوڑ سکتے ہیں اور رابطہ ختم کرنے کی کوشش کریں گے اور جارحانہ سلوک اپنائیں گے۔ اگر آپ کا کتا دور چھپ رہا ہو اور ایسا لگ رہا ہو کہ کتا غیر سماجی رویہ اپنائے ہوئے ہے تو اس سے آپ نشاندہی کر سکتے ہیں کہ کتا درد کی شکایت میں ہے۔ نمبر 2، کھانے پینے اور سونے کی عادات میں تبدیلی۔ کتے جو درد میں ہوتے ہیں اکثر زیادہ سوتے ہیں۔ اس عمل سے یہ اپنے آپ کو شفا یاب کر رہے ہوتے ہیں۔ بھوک میں کمی ہونا اور پانی پینے کی مقدار میں نمایاں فرق آ جاتا ہے۔ نمبر 3، زیادہ مخلص ہونا۔ کتے جو درد کی اذیت کا سامنا کر رہے ہوتے ہیں وہ زیادہ مخلص ہوتے ہیں۔ ضرورت سے زیادہ بھونکنا، پھولنا اور چیخو پکار کر سکتے ہیں۔ اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ آپ کا کتا بتا رہا ہے میں ٹھیک نہیں ہوں، کچھ گڑبڑ ہے۔ جسم یا پنجے چاٹنا۔ اگر آپ کا کتا متواتر اپنے پنجوں کو چاٹ رہا ہے تو امکان ہے کہ وہ خود کو راحت پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے۔ جب کسی کتے کو تکلیف ہوتی ہے تو اس کی پہلی فطرت یہ ہے کہ اکثر اس کو چاٹ کر زخم کی صفائی اور دیکھ بھال کرتے ہیں، اور اکثر اوقات اور بعض اوقات تکلیف کی وجہ اندر کا درد بھی ہو سکتا ہے۔ نمبر 5، سانس لینے میں تبدیلی۔ اگر کتا ورزش نہیں کر رہا یا اس کی سانسیں کم یا تیز محسوس ہو رہی ہیں تو یہ علامتیں ہیں کہ اسے سانس لینے میں تکلیف ہو رہی ہے۔ سانس کا اتار چڑھاؤ ایک نشانی ہے کہ آپ کا کتا درد میں ہے۔ آرام کرنے میں تکلیف۔ اگر آپ کے کتے کو تکلیف ہو رہی ہے تو اس کا بیٹھنا اور لیٹنا مشکل ہو سکتا ہے۔ ایسی صورت میں اسے فوراً چیک کروانا چاہیے۔ اگر آپ نوٹ کریں کہ یہ غیر معمولی حالت میں بیٹھے ہیں یا لیٹے ہوئے ہیں تو یہ بھی ایک نشانی ہے کہ کتا درد میں ہے۔ لنگڑا پن۔ لنگڑا پن کتوں میں پائی جانے والی وہ واضح درد کی علامت ہے جو شاید چوٹ کا نتیجہ ہو۔ ایسی حالت میں کتا سیڑھیاں چڑھنے سے ہچکچاتا ہے اور سست ہو جاتا ہے۔ احتجاج کی علامتیں۔ بے چینی بھی کتوں میں درد کا ایک اشارہ ہوتی ہیں۔ بے چینی میں نیند نہ آنا۔ ایسی حالت میں کتے کو سونے میں مشکل پیش آتی ہے اور وہ زیادہ وقت جاگتا رہتا ہے۔ جسم کے پاسچر میں تبدیلی۔ ٹانگیں، پنجے اور منہ کی سوجن بھی درد کی علامات ہیں۔ یہ سوزش، انفیکشن اور یہاں تک کہ کینسر کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے۔ جب کتے تکلیف میں ہوتے ہیں تو اکثر دعا کی پوزیشن لیتے ہیں۔ ایسا تب ہوتا ہے جب وہ پیٹ کے عارضے میں مبتلا ہوں۔ لرزنا یا کانپنا۔ اگر آپ کا کتا لرز رہا ہے یا کانپ رہا ہے تو سمجھ جائیں کہ آپ کا کتا درد محسوس کر رہا ہے۔ ناظرین، یہ تھی کچھ ایسی علامات جن سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آپ کا کتا درد میں ہے۔ مزید معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل نیچر میگزین ضرور سبسکرائب کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور شیئر کریں۔ شکریہ۔